برائے تاجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات ہم ہیں جہاں میں ماتم شبیر کے لیے ہم ہیں جہاں میں ماتم شبیر کے لیے دین محمدی تیری تشہیر کے لیے لہرا رہا ہے پرچم عباس نامدار لہرا رہا ہے پرچم عباس نامدار ہر دور کے یزید کی تحقیر کے لیے لہرا رہا ہے پرچم عباس نامدار ہر دور کے یزید کی تحقیر کے لیے خواب خلیل آج ہے موج خیال میں خواب خلیل آج ہے موج خیال میں قربانی حسین کی تعبیر کے لیے قربانی حسین کی تفسیر کے لیے ہم ان کے پیروکار کبھی تھے نہ آج ہیں ہم ان کے پیروکار کبھی تھے نہ آج ہیں کاغذ قلم جو لائے نہ تحریر کے لیے ہم ان کے پیروکار کبھی تھے نہ آج ہیں کاغذ قلم جو لائے نہ تحریر کے لیے دنیا کے تخت و تاج کی خواہش نہیں انہیں دنیا کے تخت و تاج کی خواہش نہیں انہیں لوح و قلم ہیں زینب و شبیر کے چالیں ستم گروں کی انہیں پر الٹ گئیں چالیں ستم گروں کی انہیں پر الٹ گئیں عابد تمہارے عالم تقریر کے لیے محوِ ثنا ہیں آج بھی موجیں فرات کی محوِ ثنا ہیں آج بھی موجیں فرات کی عباس جیسے صاحب شمشیر کے لیے یہ تیرے بس کی بات نہیں تیر ہرملا یہ تیرے بس کی بات نہیں تیر ہرملا اصغر ہیں دو جہان کی تسخیر کے لیے عبرت سرائے دہر ہے دربار شام کا عبرت سرائے دہر ہے دربار شام کا زینب تمہارے درد کی تصویر کے لیے سایہ ہے ہم پہ بنت نبی کی دعاؤں کا سایہ ہے ہم پہ بنت نبی کی دعاؤں کا سایہ ہے ہم پہ بنت نبی کی دعاؤں کا نکلے ہیں گھر سے مدحت شبیر کے لیے موجود ہیں حبیب بھی فوج حسین میں موجود ہیں حبیب بھی فوج حسین میں اے خواب دوستی تیری تعبیر کے موجود ہیں حبیب بھی فوج حسین میں اے خواب دوستی تیری تعبیر کے لیے آل نبی نے راہ خدا میں کیا قیام آل نبی نے راہ خدا میں کیا قیام خلق خدا کی عزت و توقیر کے لیے زیدی خدا کے غیر سے دل خالی چاہیے
زیدی خدا کے غیر سے دل خالی چاہیے دشتے بلا میں نعرہ تکبیر کے لیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جناب محمد علی زیدی بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں۔